الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونظيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تمام طرح کی تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان و اسلام جیسی عظیم نعمت اور دولت سے نوازا، اور لاکھوں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان، میرے اور آپ کے آقا خاتم الانبیاء والرسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اللہ کے دین کو مکمل طور پر ہم تک پہنچا گئے. محترم سامعین، آج کا ہمارا موضوع انشاءاللہ دعوت دین اور ہم. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں کنتم خیر امہ، اب دنیا میں وہ بہترین گروہ تم ہو جسے انسانوں کی ہدایت اور اصلاح کے لیے میدان میں لایا گیا. تم نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو، اور اللہ سبحانہ و تعالی میں ایمان رکھتے ہو. محترم سامعین، آج کے اس پرفتن دور پر اگر ہم نظر دوڑاتے ہیں، ہر جگہ ہمیں قول میں فتنہ نظر آتا ہے، لوگوں کے فعل میں فتنہ نظر آتا ہے، لوگوں کے حرکات میں سکنات میں فتنہ نظر آتا ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو فتنے سے خالی ہے. اس پرفتن دور میں ان فتنوں کا بڑھنا، بلکہ بھلائی کا ختم ہونا اور برائی عروج پر پہنچنا، اور برائی کا پرچار یا برائی کا پرسار زیادہ سے زیادہ ہونا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر ہم خود سے یہ سوال کرتے ہیں تو اس کی وجہ دیگر کئی وجوہات کے ساتھ ساتھ اہم وجہ جو ہمارے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان دین اسلام کی دعوت کا جو فریضہ ان کے ذمے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا تھا، اس فریضے کو انہوں نے پیچھے ڈال دیا. اسی لیے برائی پنپ رہی ہے اور برائی بھلائی کا بھیس اختیار کر رہی ہے، اور بھلائی کے طور پر مشہور اور معروف ہوتی ہمیں نظر آ رہی ہے. تو محترم سامعین، دعوت دین یہ ہر مسلمان کا اہم فریضہ ہے، بلکہ تمام انبیاء و رسول جتنے بھی آئے 124,000، سب کے سب انبیاء اور رسول نے لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف دعوت دی. آپ حضرت آدم علیہ السلام کو لے لیں، حضرت نوح علیہ السلام کو لے لیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لے لیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے لیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے لیں، نبی آخر الزمان میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے لیں، تمام کے تمام انبیاء و رسل نے دین کی دعوت کی ذمہ داری انہوں نے بخوبی نبھایا. جب ہم سورۃ النوح پڑھتے ہیں تو وہاں ہمیں نوح علیہ السلام کی وہ تڑپ نظر آتی ہے
جو اپنی قوم کو لے کر ان میں ہوا کرتی تھی۔ چنانچہ دین کی دعوت سے بڑھ کر وظیفہ اس روئے زمین پر، اس سرزمین پر کوئی دوسرا نہیں ہے۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام اللہ سبحانہ وتعالی سے درخواست کرتے ہیں کہ اے اللہ، میں نے اپنی قوم کو دن و رات تیری طرف دعوت دی۔ غور کریں، یہ بات کہنے والے کون ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام ہیں۔ اول العزم من الرسل میں ان کا شمار ہوتا ہے تقریباً 950 سال انہوں نے لوگوں کو، اپنی قوم کے لوگوں کو اللہ کی دین کی طرف انہوں نے دعوت دی، اور اس کی گواہی خود اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں دی ہے۔ ایسے نبی فرماتے ہیں کہ اے اللہ، میں میرے اپنے قوم کے لوگوں کو دن و رات تیری طرف میں نے بلایا، لیکن انہوں نے میری ایک نہ سنی بلکہ میرا ٹھٹا اڑایا، میرا مذاق اڑایا، پھر بھی میں باز نہ آیا، پھر بھی میں ان کو بلاتا رہا تاکہ تو ان کو اپنی مغفرت سے بخش دے، تاکہ وہ تیرے مغفرت کے جو ہے مستحق بن جائیں۔ یہ تڑپ تھی نوح علیہ السلام کی کہ کسی بھی طریقے سے جو قوم راہ سے بھٹکی ہوئی ہے، جو قوم اللہ سے دور ہے، جو قوم جنت سے دور ہے، اس کو جو ہے راہ پہ لایا جائے، اللہ سے قریب کیا جائے، جنت میں داخل کرایا جائے۔ تو محترم سامعین، اللہ سبحانہ وتعالی نے جو لقب ہمیں دیا ہے، کن تم خیر امہ، خیر امت ہونے کا یہ جو لقب دیا ہے، یہ لقب ایسے ہی ہمیں نہیں ملا ہے۔ امام مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ لقب کے اگر مستحق تمہیں بننا ہے تو فرماتے ہیں، کن تم خیر امت علی ھذا الشرط ان تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ اگر واقعی تمہیں خیر امت میں جو ہے شمار ہونا ہے، اس میں اپنا نام درج کروانا ہے، اس میں ایک فرد کی حیثیت سے تمہیں رہنا ہے، تو امام مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شرط ہے، وہ شرط یہ ہے کہ تم کو بھلائی کا حکم دینا ہوگا، برائی سے روکنا ہوگا، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات میں صحیح عقیدہ رکھنا ہوگا، صحیح طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو ماننا ہوگا۔ محترم سامعین، ابھی ایک ساتھی اپنا درد کا اظہار وہ کر رہے تھے کہ کئی سارے مصلی وقت سے پہلے اس مسجد کو آ جاتے ہیں، لیکن مسجد کے اندر نہیں آتے، باہر کھڑے گپ شپ کر رہے ہوتے ہیں، یا جو ہے اپنے اسمارٹ فون میں وہ مشغول ہوتے ہیں۔ یقیناً یہ بڑی ہی بری بات ہے، جمعہ کے دن پہلے وقت میں جو مسجد میں آتا ہے، اس کو اون قربان کرنے کا اتنا جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی اجر سے نوازتے ہیں، بعد کے وقت میں آنے والے کو اجر اس کا الگ ہے، اس کے بعد آنے والے کا اجر الگ ہے۔ جب خطیب ممبر پر چڑھتا ہے تو فرشتے اپنا صحیفہ بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں خطبہ سننے کے لیے۔ بعض تو ایسے بھی ہمیں نظر آتے ہیں، خطبہ چل رہا ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی ان کو مسجد میں داخل ہونے کی توفیق نہیں ہوتی، وہ باہر مشغولی ہوتی ہیں۔ ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہمیں جمعہ کی نماز فقط پڑھنی ہے۔ تو یہ جو رویہ ہے، یہ بالکل جو ہے صحیح رویہ نہیں ہے، بلکہ اس ہمارے اس رویے سے خود ہم نقصان میں ہوں گے، خود ہمارا نقصان ہوگا، خود ہمیں ہم جو ہے خسارے میں ہوں گے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات ہے، وہ بات یہ ہے کہ بلغوا عنی ولو آیا، بلغوا عنی ولو آیا، کہ ایک بات ہی صحیح تم نے میری طرف سے سنی ہے تو اس کو دوسروں تک پہنچا دو۔ ہم اپنی جگہ ڈاکٹر ہو سکتے ہیں، ہم اپنی جگہ انجینئر ہو سکتے ہیں، ہم اپنی جگہ کوئی دوسرا مشغلہ اپنائے ہوئے ہو سکتے ہیں، کسی بھی فیلڈ میں، کسی بھی میدان کے ہم ماہر ہو سکتے ہیں، ہر میدان میں ہماری اپنی مہارت کو دکھانے کے ساتھ ساتھ، ہمارا اپنا لوہا منوانے کے ساتھ ساتھ، ہمیں دین کی دعوت کا یہ فریضہ بھی انجام دینا ہے۔ اب تک
جو باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں اس میں سے جو بھی بات اللہ اور اس کے رسول کی ہے اس بات کو دوسروں تک پہنچانے کی ذمہ داری ہم میں سے ہر ایک کی ہے۔ اگر آدمی یہ سوچ رہا ہے کہ میں پہلے دین کو پورا جان لوں گا، پورا عمل جو ہے میں کروں گا، پورے طریقے سے میں سدھروں گا، اس کے بعد میں لوگوں کو دعوت دوں گا، تو اس سیکھنے میں اور سدھرنے میں زندگی نکل جائے گی، دعوت کی توفیق نہیں ہوگی۔ چنانچہ صحابہ رضوان اللہ اجمعین کو اگر ہم دیکھتے ہیں، جیسے ہی وہ اسلام قبول کرتے تھے، طفیل بن عمر دوسی کو آپ لے لیں، اسلام انہوں نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں قبول کیا تو فوراً اپنے قوم کی طرف جاتے ہیں، اپنے اہل و عیال کو دعوت دیتے ہیں، بی بی اسلام قبول کرتی ہے، گھر والے اسلام قبول کرتے ہیں، بعد میں گاؤں والوں کو بھی اسلام کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ جب وہ مایوس ہو جاتے ہیں کہ یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں شریک ہو کر کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ یہ لوگ اب ایمان والے لانے والے نہیں ہیں، ان کے ہلاکت کے لیے آپ دعا کریں، تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دعا کے لیے اپنے دونوں مبارک ہاتھ اٹھا کر یہ دعا کرتے ہیں، اے اللہ دوس کے اس قبیلے کو ہدایت سے نواز اور ان کو میرے پاس لے آ۔ چنانچہ تاریخ بتاتی ہے بعد میں تقریباً 30 کے قریب خاندان 30 کے قریب خاندان الحمدللہ اسلام کے آغوش میں آ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حضوری کا شرف جو ہے وہ حاصل کر لیتے ہیں۔ تو محترم سامعین، جو بات ہم تک پہنچی ہے اس بات کو پہنچانے کی ذمہ داری جو اللہ کے طرف سے پہنچی ہے، یہاں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا جو کچھ تم نے سنا اس کو پہنچاؤ، بلکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں شرط لگائی، بلغو عنی ولو آیا، بلغو عنی یعنی میری طرف سے، تم کو یقین ہے کہ یہ بات میری طرف سے ہے، میری حدیث ہے، میرے رب کا فرمان ہے، یہ یقین تمہیں ہے تو ضرور اس بات کو تمہیں دوسروں تک پہنچانا ہوگا۔ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، قل ہادی سبیلی، قل ہادی سبیلی ادعو، یہ میرا راستہ ہے جس کی طرف میں دعوت دیتا ہوں۔ کیسی دعوت؟ علی بصیرہ، علا بصیرہ یعنی آدمی کو اپنے عقیدے کا علم ہونا چاہیے، صحیح عقیدے کا علم ہونا چاہیے، جب ہی جا کر جو دعوت وہ دوسروں کو دے رہا ہے وہ صحیح ہو سکتی ہے۔ اگر اس کا عقیدہ بگڑا ہوا ہے، اس کے عقیدے میں کھوٹ ہے، عقیدے کا علم اس کو نہیں ہے، تو لوگوں کو یہ جو دعوت دے گا وہ گمراہی کی طرف ہوگا، وہ غلط عقیدے کی طرف ہوگا۔ تو محترم سامعین، جو بھی صحیح بات مدلل انداز میں ہمارے سامنے آتی ہے، یا ہم پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں یا دیکھتے ہیں، ان چیزوں کو دوسروں تک پہنچانے کی ذمہ داری ہم میں سے ہر ایک کے لیے ہے۔ الحمدللہ ہم میں کا ہر شخص سورۃ العصر کا حافظ ہی ہوگا۔ سورۃ العصر کئی بار ہم نے پڑھی ہوگی، اس کے مفہوم کو ہم جان لیں تو دعوت کی جو اہمیت ہے وہ ہمارے سمجھ میں آ جائے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ زمانے کی قسم، یقیناً انسان بڑے خسارے میں پڑا ہوا ہے، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے، نیک عمل کے اور حق کی دعوت جنہوں نے دی اور حق کی راہ میں جنہوں نے صبر کیا، ان چار صفات کے حامل لوگوں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے مستثنا کیا ہے، الگ کیا ہے، کہا ہے کہ یہ نجات پانے والے ہیں۔ اگر نجات پانے والے ہیں تو یہ ہیں، اگر ہمیں نجات پانی ہے، ہمیں نجات پانی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں، فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جس کا داخلہ جنت میں کرا دیا گیا، جو جنت میں داخل ہو گیا، یقیناً
فلاح و کامیاب وہی شخص ہے. اگر یہ فلاح، یہ کامیابی، یہ بامرادی جو ہے ہمیں مطلوب ہے، تو ہمارے اندر اللہ کو جو صفات مطلوب ہیں ان صفات کو پیدا کرنا ہوگا. اور وہ صفات ہیں اللہ میں صحیح ایمان، اور صحیح ایمان کے ساتھ صحیح عمل، اور صحیح عمل کے ساتھ اس عمل کی طرف دعوت، اور اس عمل کی طرف دعوت کے ساتھ اس راہ میں پیش آنے والے مشاکل اور مصائب کے سامنے آدمی صبر سے کام لے. اور قرآن کی جب ہم تلاوت کرتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گزشتہ قوموں کا ذکر کیا، کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم، کہ بنو اسرائیل سے جڑے ہوئے کچھ نافرمانوں پر عیسیٰ علیہ السلام اور داؤد علیہ السلام کی زبانی لعنت بھیجی گئی. کیوں لعنت بھیجی گئی؟ دیگر کئی وجوہات وہاں تھی، لیکن اس میں ایک اہم وجہ یہ بھی تھی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوا، جب ان کے قوم کا کوئی آدمی کوئی منکر کام کر لیتا، کوئی برا فعل کا ارتکاب کر لیتا، تو یہ لوگ اس کو اس برے فعل سے روکتے نہیں تھے. اللہ کے رسولوں کی لعنت کا شکار یہ بن رہے ہیں اس وجہ سے کہ سماج میں پائی جانے والی برائی کو روکنے کی کوشش انہوں نے نہیں کی. چنانچہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں اے لوگو، تم یہ آیت ضرور پڑھتے ہو، لیکن اس آیت کا غلط مفہوم تم لیتے ہو. آیت یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم، اے ایمان والو اپنی فکر کرو، کسی دوسرے کی گمراہی کی وجہ سے تمہارا کچھ بگڑنے والا نہیں ہے اگر تم راہ راست پر ہو. اس آیت کے تعلق سے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس آیت کو تم پڑھتے ہو، اس کا مطلب بھی تمہارے سمجھ میں آتا ہے، لیکن اس کے مفہوم کو تم غلط لیتے ہو، اس کو تم سمجھتے غلط ہو. تم سمجھتے ہو کہ میں اپنی اصلاح کر لوں گا، میں اپنی جگہ نیک بنا رہوں گا تو کافی ہوگا. کوئی بھاڑ میں جا رہا ہے، کوئی جہنم کی طرف جا رہا ہے، کوئی گمراہی پر لگا ہوا ہے، اس سے میرا کوئی لینا دینا ہی. اگر ایسا آدمی سوچ رہا ہے تو وہ سن لے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول، کہ انہوں نے کہا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے کہتے ہوئے سنا ان الناس اذا رأوا المنکر بینہم فلم ینکروہ یوشک ان یعمہم اللہ بعقابہ، کہ اگر لوگ اپنے اندر ایک برائی کو دیکھ رہے ہیں لیکن اس کو وہ روک نہیں ہے، یا روک نہیں رہے ہیں، یا اس کو برا نہیں سمجھ رہے ہیں، اس برائی کو روک نہیں رہے ہیں یا اس کو برا نہیں سمجھ رہے ہیں، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان پر اپنا عذاب نازل کرے. اور بخاری کی حدیث ہے جس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تأمرن بالمعروف ولا تنهون عن المنکر او لیوشکن اللہ عز وجل ان یبعث علیکم عذابا من عنده ثم تدعونه فلا یستجاب لکم، تم کو یا تو بھلائی کی طرف دعوت دینی ہے، یا تو تم برائی سے لوگوں کو روکنا ہے، بھلائی کی دعوت دینی ہی ہے اور برائی سے روکنا ہی ہے. اگر تم ایسا نہیں کرتے، لوگوں کو بھلائی کی طرف نہیں بلاتے، لوگوں کو برائی سے نہیں روکتے، تو یہ بالکل یقینی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی تم پر اپنا عذاب نازل کرے، اور اس وقت اس عذاب سے بچنے کے لیے تم دعا کرو اور تمہاری دعا قبول نہ کی جائے. تو محترم سامعین، جب ہم اپنے ماحول کا، اپنے سماج کا جائزہ لیتے ہیں، کسی جگہ گندگی جو ہے پڑی ہوئی ہے اور گندگی بڑھ رہی ہے، اگر اس کے ازالے کا انتظام ہم نہیں کرتے ہیں، اس کو دور نہیں کرتے، تو وہ گندگی پھیلتے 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 پھیلتے
بیماریاں جو ہے اس میں پیدا ہوتی ہیں، جس کا شکار گندگی ڈالنے والے بھی ہوتے ہیں اور جس کا شکار اس کو تماشائی بن کر دیکھنے والے بھی ہوتے ہیں۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہی خوب مثال دی ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ لوگ جو خود سو اچھے ہوتے ہیں لیکن برائی جو سماج میں ہو رہی ہوتی ہے اس برائی کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے تو ان کا حال کیا ہوگا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو منزلہ جہاز ہے، دو منزلہ کشتی ہے جس میں مسافر سوار ہیں اور پانی کا انتظام جو اونچی منزل ہے اس منزل پر جو ہے پانی کا انتظام ہے، نچلی جو منزل کے لوگ ہیں انہوں نے یہ سوچا کہ بار بار ہم جائیں گے پانی لینے کے لیے تو ہو سکتا ہے اوپری جو منزل ہے اس میں رہنے والے بھائیوں کو تکلیف ہوگی، اور انہوں نے اپنا جو ہے دماغ چلایا اور نیچے سوراخ کرنے کی کوشش کی، اور اوپری منزل والے دیکھ رہے ہیں، دیکھ کر بھی اگر نہیں روکے، دیکھ رہے ہیں کہ یہ پانی کے لیے نیچے سوراخ کر رہے ہیں، دیکھ کر بھی اگر نہیں روکے تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ تو ڈوبیں گے لیکن اوپر والوں کو بھی لے کر ڈوبیں گے، ہم تو ڈوبے ہی ہیں سنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ یہی حشر ہوگا جب آدمی برائی کو دیکھ رہا ہو اور اس برائی کو روکنے کی کوشش نہ کرے۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر جو ہے ایک ایسے شخص پر سے ہوتا ہے جس نے کوئی برا فعل کر دیا تھا، کوئی گناہ کا کام کر دیا تھا اور پوری کی پوری قوم مل کر اس کو ملامت کر رہی تھی، اس کو کوس رہی تھی، اس کو ڈانٹ رہی تھی، تو اس وقت اس قوم سے مخاطب ہو کر ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے کہا ارائیتم لو وجدتموہ فی قلیب الم تکونوا مستخرجی، اے لوگو کیا تمہارے اس بھائی کو کسی گہرے گڑے میں پڑا ہوا دیکھو تو کیا تم سب مل کر اس کو باہر نہیں نکالو گے؟ تو اس وقت قوم کے لوگوں نے کہا کیوں نہیں، ضرور ہم پوری کوشش کریں گے کہ ان کو کسی بھی طریقے سے اس گہرے گڑھے سے جو ہے ہم اس کو بچا لیں۔ تو اس وقت حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے کہا فلا تسبوا اخاکم وحمد اللہ الذی عافاکم، کہ تم اپنے بھائی کو گالی مت دو، برا بھلا مت کہو، بلکہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس برائی سے تمہیں جو عافیت میں رکھا ہے، تمہیں محفوظ رکھا ہے۔ تو لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول کے صحابی، یہ شخص اس میں یہ بری عادت ہے، کیا ہم اس سے بغض نہ کریں، کیا ہم اس سے دشمنی نہ رکھیں؟ تو اس وقت حضرت ابو الدرداء نے کہا انما ابغض عمله فاذا تركه فهو اخي، میں اس کے اس برے فعل سے بغض رکھتا ہوں، مجھے دشمنی ہے تو اس کے اس برے فعل سے دشمنی ہے، اگر وہ برا فعل چھوڑ دیتا ہے، برا کام چھوڑ دیتا ہے تو وہ میرا بھائی ہے۔ تو ایک لمحے کے لیے آپ سوچیں، ایک لمحے کے لیے آپ سوچیں، ڈاکٹر جو ہوتا ہے اگر ڈاکٹر کو بیماری سے دشمنی نہ ہو، بیمار سے دشمنی ہو تو کتنے بیمار شفا یاب ہو سکتے ہیں؟ بیمار سے اگر وہ دشمنی کر رہا ہو تو کیا وہ شفا یاب ہو سکتا ہے؟ تو یہی مقام میرا اور آپ کا ہے، امت محمدیہ کا یہ مقام ہے کہ اللہ نے ہمیں ڈاکٹر کے مقام پہ رکھا ہے کہ لوگ اگر مریض ہیں، کسی مرض کا شکار ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ان کے مرض کا علاج کریں، نہ کہ ان کو ختم کیا جائے۔ مریضوں کو ختم کرنا ہمارا کام نہیں ہے، مریضوں کو شفا دینے کی کوشش کرنا، علاج کرنے کی کوشش کرنا جو ہے یہ ہمارا کام ہے۔ چنانچہ ہمیں ہماری اس ذمہ داری کو پورے احساس کے ساتھ نبھانا چاہیے۔ اگر آپ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر نظر دوڑاتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک مرحلے میں کہا کہ تمہیں سری دعوت کرنی ہوگی، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے سری دعوت کی، اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا نہیں، تمہیں جو ہے برملا لوگوں کو بلانا ہوگا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جہری دعوت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔
اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی پہاڑی پر چڑھ جاتے ہیں اور لوگوں سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، اے لوگوں تم مجھے کیسا پاتے ہو؟ تو لوگوں نے کہا، ہم نے آپ کو صادق پایا ہے، امین پایا ہے، کبھی آپ کی زبان سے جو ہے جھوٹ کا لفظ ہم نے نہیں سنا۔ اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے یہ گروہ ہے جو تم پر جو ہے اب یا تب حملہ کرنے والا ہے، کیا تم میرے اس بات کا اقرار کرنے والے ہو؟ تمام قوم کے لوگوں نے کہا، ہم ضرور آپ کے بات کی جو ہے تصدیق کرتے ہیں۔ تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے لوگو تم ایک اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کرو، اور جو معبود باطلانہ جن کو تم نے اپنے آبا و اجداد سے پایا ہے ان ساروں کی عبادت سے دستبردار ہو جاؤ۔ دعوت کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا۔ اسی طریقے سے آپ کو وہ واقعہ معلوم ہے، آپ ایک درخت کے نیچے سوئے ہوئے ہیں، ایک شخص آتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار جو درخت کو لٹکی ہوئی ہے تلوار جو ہے وہ لے لیتا ہے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے ہی تلخ انداز میں بیدار کرتے ہوئے کہتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتاؤ اب مجھ سے تم کو کون بچائے گا؟ تو اس وقت یقین بھرا، توکل بھرا، ایمان بھرا جواب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں، اللہ۔ یہ سننا ہوتا ہے اس کے اندر کپ کپی تاری ہو جاتی ہے اور تلوار اس کے ہاتھ سے گر جاتی ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع کو استعمال کرتے ہیں دعوت کے لیے اور تلوار لے لیتے ہیں اور کہتے ہیں، اب بتاؤ تلوار میرے ہاتھ میں ہے، اب تمہیں میرے مجھ سے جو ہے کون بچائے گا؟ تو وہ کہتا ہے کہ یقیناً آپ بڑے کریم ہیں، شفیق ہیں، رحیم ہیں۔ اور یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ اس شخص کا اسلام قبول کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے یہودی لڑکا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا، وہ بیمار ہو گیا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یعنی تقریباً موت کے قریب تھا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں اور اس سے درخواست کرتے ہیں، بچے سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، بیٹے اسلام قبول کر لے، اللہ کو مان لے۔ بیٹا باپ کی طرف دیکھتا ہے، باپ کہتا ہے اطیع ابا القاسم، بیٹا تم ابو القاسم کی اطاعت کرو۔ تو بیٹا اس آخری لمحے میں کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتا ہے۔ تو باہر آتے ہوئے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، یقیناً ساری حمد و ثنا اس ذات عظیم کے لیے خاص ہے جس ذات نے میرے مادھیمم سے اس کو جہنم سے بچا لیا۔ تو یہاں جو بات میں مینشن کرنا چاہتا ہوں وہ یہ، دعوت دین کا جذبہ لے کر آگے بڑھنے والے نوجوان الحمدللہ آج ڈھیر سارے پائے جاتے ہیں، لیکن ان کو ہمت افزائی کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، ان کے کام کو سراہنے والا کوئی نہیں ہوتا، ان کی مالی امداد کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، بلکہ طعن و تشنیع کا شکار جو ہے ان لوگوں کو بناتا پھرتا ہے۔ یہ کسی بھی طریقے سے مناسب چیز نہیں ہے۔ یہاں دعوت کا جو بھی کام کر رہا ہے، جو بھی جس پیمانے میں بھی دعوت کا کام جہاں بھی ہو رہا ہے، ہمیں چاہیے اس پرفتن دور میں ہمیں ان کی جو ہے پشت پناہی ہمیں کرنی چاہیے، ان کی جو ہمت افزائی ہمیں کرنی چاہیے۔ اگر اللہ نے ہمیں توفیق دی تو یہ جو عظیم وظیفہ ہے، اس عظیم وظیفے کو اپنی طاقت کے حساب سے ادا کرنے کی بھی کوشش ہمیں کرنی چاہیے۔ تو محترم سامعین، کچھ صحابہ کے واقعات بتا کر اپنی بات کو میں ختم کروں گا۔ عبداللہ بن سلام کے تعلق سے دیکھیں، یہ یہود میں جانے مانے شخص تھے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تین سوال لے کر آتے ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تینوں سوال کا جواب دیتے ہیں تو وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ تو ہمارے پاس اسلام جاننے کے لیے جو آدمی آتا ہے وہ یا تو پورا تیار ہو کر آتا ہے یا اس کے پاس کچھ شک و شبہات ہوتے ہیں، ان شک و شبہات کو لے کر وہ آتا ہے۔ تو اچھے طریقے سے اگر ہم اس کے شک و شبہات کو دور کر دیتے ہیں تو وہ الحمدللہ اسلام قبول کر لیتا ہے۔ اسی طریقے سے مصعب بن عمیر، خود انہوں نے اسلام قبول کیا، اللہ کی
دین کی دعوت دینے کے لیے مدینے کی طرف ہجرت انہوں نے کیا، وہاں جب وہ گئے تو وہاں کے کچھ سردار جو ہے ان کے خلاف کھڑے ہو گئے، تلوار تان کر وہ ان کے دربار میں آ گئے اور انہوں نے کہا چلو یہاں سے نکلو، تم ہمارے بیوقوفوں کو جو ہے گمراہ کرنے کے لیے تم آئے ہو، تمہاری ضرورت ہمیں نہیں ہے، یا تو تم اپنا بھاشن بند کرو یا تلوار سے تمہارا کام ہم تمام کر دیں گے۔ تو اس وقت حکمت عملی کو اپناتے ہوئے مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ نے کہا دیکھو بھائی تم آ گئے ہو تو بیٹھو سنو، اگر بات اچھی لگے تو مانو ورنہ چھوڑ دو۔ تو وہ سردار ایک بعد دیگرے وہ سردار آتے ہیں بیٹھتے ہیں سنتے ہیں اسلام قبول کر لیتے ہیں، آتے ہیں بیٹھتے ہیں سنتے ہیں اسلام قبول کرتے ہیں۔ اس طریقے سے مصعب بن عمیر جو اسلام کا پہلا داعی تھا، جو اسلام کے پہلے داعی تھے، جن کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کی مہم پر جو ہے مدینہ روانہ کیا تھا، ان کی کوششوں سے ان کی کاوشوں سے انصار کا کوئی بھی گھر ایسا نہیں بستا جس میں ایک مرد یا عورت نے اسلام قبول نہ کیا۔ اسی طریقے سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محنتوں سے کئی لوگوں نے اسلام قبول کیا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محنتوں سے کئی لوگوں نے اسلام قبول کیا، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بب بات آئی ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ممبر پر چڑھ کر کوئی بات اب لوگوں سے کہتے تو خطبہ ہونے کے بعد اپنے گھر والوں کے پاس جاتے اور ان سے مخاطب ہو کر کہتے دیکھو اے اہل خانہ میں نے لوگوں سے یہ باتیں کی ہیں، اور لوگ تمام کے تمام بھوکے پرندے کے مانند، بھوکا پرندہ جیسا گوشت کی طرف دیکھتے رہتا ہے، اس پرندے کی مانند تمہاری طرف دیکھ رہے ہیں، اگر میرے ان احکام کے مطابق تم نے عمل نہیں کیا جو سزا لوگوں کی ہوگی اس کی دگنی سزا تمہیں دوں گا۔ تو یہ جو دعوت کا جو جذبہ تھا، اصلاح کا جو جذبہ تھا، یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دعوت سے کئی لوگوں نے اسلام قبول کیا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دعوت سے کئی لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ تو محترم سامعین، ہم سب کو ایک خواہش ہوتی ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہمیں نصیب ہو جائے۔ کون ایسا ہے جو نہیں چاہتا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اس کے نصیب میں آئے؟ کون ایسا ہوگا ہم میں کا ہر آدمی چاہتا ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک دعا کا مستحق بن جائے۔ اور دعا کیا ہے معلوم ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر اللہ امرأً، اللہ اس بندے کو سر سبز و شاداب رکھے۔ کتنی عظیم دعا ہے، کوئی بھلائی چھٹی ہے اس میں؟ کوئی خیر چھٹا ہے؟ دعا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اس بندے کو سر سبز و شاداب رکھے۔ کون ہے وہ خوش نصیب؟ یہ خوش نصیبی کس کے حصے میں جانے والی ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں سمع مقالتی، جس نے میری بات سنی اس پر خود عمل کیا، اس کی حفاظت کیا، اور اس کے بعد لوگوں تک اس نے اس بات کو پہنچایا، لوگوں تک اس بات کو اس نے پہنچایا۔ تو اس عظیم دعا کا مستحق وہ بن رہا ہے جو دعوت کا کام انجام دے رہا ہے، جو اصلاح کا کام انجام دے رہا ہے۔ تو محترم سامعین، آپ جس منطقے میں رہ رہے ہیں، اس منطقے کا جو نام ہے قبلہ ہے، مالیہ کے طور پر ہم اس کو جانتے ہیں، وزارت المالیہ ادھر تھا جس کو لوگ کہتے کہتے اس منطقے کا نام جو ہے مالیہ پڑ گیا۔ تو بتانے کا جو مطلب ہے، کتنے ہمارے ساتھی الحمدللہ جمعہ کی نماز میں شریک ہوتی ہیں، ہم سب مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما کر جنت میں ہمارا داخلہ فرمائے گا۔ لیکن سوچنے کی جو بات ہے، اس مسجد کے باہر ہر جمعہ ہزاروں کی تعداد میں اللہ کے بندے اللہ کی راہ سے دور، اللہ سے دور، جنت سے دور جو ہے غفلت میں پڑے ہیں۔ کتنے ہم میں ایسے لوگ ہیں، دل پر ہاتھ رکھ کر ہر آدمی اپنے ضمیر کو جواب دے
کہ کتنے ہم میں سے ایسے ہیں جنہوں نے ان تک دین پہنچانے کی کوشش کی یا دین کے فریضے کو لے کر ان میں جدوجہد اور محنت کرنے کی کوشش کی. کچھ نوجوان یقیناً شاباشی کے لائق ہیں, کچھ نوجوان یقیناً مبارکبادی کے لائق ہیں کہ وہ الحمدللہ ہر جمعہ جمع ہوتے ہیں اور ان سے جتنا بن پاتا ہے اتنا دعوت و تبلیغ کی جو ہے کوشش غیر مسلموں میں بھی وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. الحمدللہ اصلاح کا کام کئی سارے ہمارے مسلمان بھائی کر رہے ہیں, لیکن دعوت کی جو اہم ذمہ داری ہے اس اہم ذمہ داری سے تقریباً آپ لیں نوجوان جو طبقہ ہے یہ بالکل اس سے جو ہے دور ہے. تو چاہیے کہ ریڑھ کی ہڈی ہر امت کا جو نوجوان ہوتا ہے وہ اس دعوت کے اس مہم میں شریک ہو, اور ہر غیر مسلم کو جو جہنم کی راہ پر ہے جنت لانے کی کوشش کرے. آپ اگر ایک بچے کو دیکھ رہے ہیں, چھوٹا بچہ ہے, کس کا بچہ ہے معلوم نہیں, اس سے آپ کا کوئی خونی رشتہ نہیں, وہ بچہ لپک رہا ہے کسی ایسے گڑھے کی طرف جس میں گرے گا تو وہ ختم ہو جائے گا, کسی ایسے آگ کے شعلے کی طرف اگر وہ جا کر اس کو دبوچے گا تو اس کا ہاتھ جل جائے گا. کیا آپ کے اندر جو انسانیت ہے آپ کو اس بات کی دعوت نہیں دیتی کہ جا کر اس بچے کو رنگ نسب اور مذہب کو بازو رکھ کر بچایا جائے؟ جب انسانیت اس کی دعوت دے رہی ہے اور ضمیر اس کی دعوت دے رہا ہے, ہمارے آنکھوں سامنے ہمیں معلوم ہو رہا ہے یہ جہنم کی راہ پر ہیں اور دردناک جہنم کے عذاب کا شکار ہونے والے ہیں, لیکن ان بھائیوں کے تعلق سے ہمارے دلوں کے اندر کوئی خیر خواہ نہیں, ان کو جنت کی طرف لے جانے یا جنت میں داخلہ کرنے کی تمنا ہمارے اندر جو ہے بیدار نہیں ہو رہی ہے. تو ہم کس طرح خیر امت ہو سکتے ہیں؟ کس طرح ہم انبیاء علیہ الصلات والسلام خاص کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہو سکتے ہیں, جن کے تعلق سے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اسلام قبول نہ کرنے کے غم کو لے کر کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنی جان کھو بیٹھو. ایسے نبی کے ہم امتی ہیں, چنانچہ دوسروں کا درد ہمارے دل میں ہمیں رکھنا ہے, دوسروں کا غم ہمارے دل میں رکھنا ہے. اسی سرزمین سے جڑے ہوئے عبد الرحمن السمیت رحمہ اللہ, ان کا انتقال ہو گیا ہے, کویت میں پیدا ہوئے, فارغ البال تھے, اللہ سب کچھ دے رکھا تھا, لیکن ان کو فکر ہوئی افریقہ ممالک کی, جاتے ہیں خدمت کرتے ہیں. آپ یقین جانیں ان کے ہاتھوں اسلام قبول کرنے والوں کی تعداد, بڑے بڑے اسکالر کے ہاتھ بھی اتنے لوگ اسلام قبول نہیں کیے ہوں گے, ان کے ہاتھوں اسلام قبول کرنے والوں کی تعداد 1 کروڑ سے زیادہ ہے, 1 کروڑ سے زیادہ ہے. تو محترم سامعین, مولانا ضیاء الرحمن اعظمی کون تھے؟ ایک وقت میں برہمن خاندان سے جڑے ہوئے شخص تھے, اور آپ کو معلوم ہے رسالہ دینیات, رسالہ دینیات یہ کتاب کسی نے ان کو دے دی, اور اس کتاب کے پڑھنے کے بعد وہ الحمدللہ اسلام کی طرف پلٹے اور اسلام قبول کیا. کئی اداروں میں سے فارغ ہو کر مدینہ یونیورسٹی سے بھی وہ فارغ ہو گئے, اور آج جو ہے بہت بڑے جو ہے عالم مانے جاتے ہیں, اور 20 جلدوں پر مشتمل حدیث کی کتاب فی الحال وہ تیار کر رہے ہیں, تقریباً تیار ہو چکی ہے, اور یہ ہے دعوت کا ثمرہ. اسی طریقے سے عبداللہ اڑیار کو آپ لے لیں کہ ایک وقت میں یہ ایک ناستک تھا, ایک لوکک وادی تھا, لیکن بعد میں کچھ لوگوں کی دعوت کی وجہ سے اس نے اسلام قبول کیا. اس طریقے سے کئی بڑے بلال فلپس کو آپ لے لیں, کئی ایسے مہاپرش ہمیں نظر آئیں گے, بڑے بڑے لوگ ہمیں نظر آئیں گے جنہوں نے صرف اسلام ہی قبول نہیں کیا بلکہ اسلام کا نام روشن کرنے کے لیے اپنی پوری طاقت کو انہوں نے نچھاور کر دیا. تو محترم سامعین, الحمدللہ صحابہ اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام کی دعوت دیے. الحمدللہ ہم مسلمانوں کے خاندانوں میں پیدا ہوئے ہیں, وراثت میں الحمدللہ اسلام دین ہمیں نصیب ہو گیا ہے, ہم اس نعمت کی جو ہے قدر کریں, اور اس نعمت کی قدر دانی اسی وقت ہوگی جب اس کو خود ہم اپنانے کے ساتھ ساتھ اس دین کو دوسروں تک پہنچانے کا پورا عزم جو ہے ہم کریں. اللہ سبحانہ وتعالی
ہم سب کو کہنے اور سننے سے بڑھ کر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو بھی باتیں میں نے کہی ہیں اس میں اگر حق ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے، اگر اس میں کچھ باطل اور برا ہے تو میرے اپنے نفس اور شیطان کی طرف سے ہے، جس کی پناہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جن سے میں پناہ طلب کرتا ہوں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری خطاؤں کو درگزر فرمائے اور ہمارے جو نیک اعمال ہیں یا نیک کام ہیں ان کو مزید اللہ سبحانہ وتعالیٰ ترقی جو ہے عنایت فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ غفور الرحیم۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشیرا ونذیرا وداعیا الى اللہ باذنه وسراجا منیرا، اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا الا غفرته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا موتا الا رحمته، ولا ضالا الا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين۔ عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله أمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، وأقيموا الصلاة.